السلام علیکم دوستو دوستو نویں ویڈیو تو آپ کو خوش آمدید آدھے ہیں آج دی ویڈیو ہے جی ڈیکس 18 تبی جو کہ فار سیل ہے ان دی مکمل کنڈیشن دکھینے ہیں اور کیا لوکیشن دے پہیے اے وی لسینے ہیں تمام دوستان کے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کر لے ہوئی تھا اور چینل تے ہی وے نمیں تا چینل کو سبسکرائب کر گنو جنہاں نے سبسکرائب کیتا ہے انہاں دا شکریہ ڈیکس ہے جی اٹھ اے اپنا 18 تبی 18 تبی ڈیکس ہے توے دے دے پہوے نوے پین باقی اے ڈیکس دے وے میڈ ان فرانس چنگے توے پاتے ہیں زفر زرعی انڈسٹری لاہور روڈ اکاڑا یہ انہاں دی بنی ہوئی ہے ڈیکس بڑی مضبوط بنی ہوئی ہے تو بالکل اپنے جین مند رنگ پہلے تبیاں چ پئی ہے باقی یہ سٹینڈ دے پہ سٹینڈ بنا ہے ٹائر جڑے ہیں اندر نال کہنا مل سن ٹائر اندر ہن بھی کہنا باقی اندر سوراخ دیکھ سکتے ہوئے جتنی ہے کہ چلی ہوئی ہے سوراخاں تو تسا چیک کر سکتے ہوئے ٹھیک تھی گیا اور اندی جڑی ڈیمانڈ ہے 3 لاکھ روپے تھوڑی باتی کمی پیشی موقع دے تھی ویسی دیپال پورے پہ یہ نمبر ڈسکرپشن ہے کھڑائی دے